نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد المصطفى وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه انسان کو جب تکلیف آتی ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یاد کرتا ہے، دعا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے۔ ہر قسم کی تعریف، کبریائی اور بڑائی کے لائق صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات اقدس ہی ہے۔ وہ ذات باری سبحانہ و تعالی کہ جس ذات کو ہم قاضی الحاجات سمجھتے ہیں، مشکل کشا سمجھتے ہیں، بگڑی بنانے والا اور سنوارنے والا سمجھتے ہیں، ہر قسم کی تعریف، کبریائی اور بڑائی کے لائق بھی صرف اور صرف اسی ذات کو ہی سمجھتے ہیں۔ درود و سلام کی بارش ہو آقائے دو جہاں پر، امام الانبیاء پر، سرور دو جہاں پر، سید الثقلین پر، رحمت للعالمین پر، پیکر حسن و جمال پر، ساری کائنات کے امام الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم پر۔ آج انٹرنیشنل اسلامک ریسرچ سینٹر مدینہ برانچ کی طرف سے دعا کے موضوع پر چند گزارشات کرنے کی اللہ تعالیٰ سے امید ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو بیان کریں اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا ایک اہم موضوع ہے۔ دین اسلام کے اندر دعا کو بہت زیادہ اہمیت ہے، اور دعا جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الدعاء هو العبادہ، کہ دعا ہی عبادت ہے۔ اور ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ الدعاء مخ العبادہ، کہ دعا جو ہے یہ عبادت کا مغز ہے، اصل عبادت ہے۔
अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पुकारना, अपनी तकलीफ़ें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने रखना, और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कबूल फरमाते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, वक़ाला और फरमाया, रब्बुकुम तुम्हारे परवरदिगार ने, उदऊनी अस्तजिब लकुम मुझे पुकारो मैं तुम्हारी पुकार को सुनता हूँ, मेरे सामने दुआ करो मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करता हूँ। इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरून अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन, फरमाया वो लोग जो तकब्बुर करते हैं, मुँह फेरते हैं मेरी इस इबादत से, वो जहन्नम के अंदर दाखिल होंगे। देखें सूरत गाफिर की आयत नंबर 60 नंबर आयत के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पहले इरशाद फरमाया कि मुझे पुकारो, दुआ करो, और फिर फरमाया कि जो तकब्बुर करते हैं मेरी इबादत से। तो क्या मतलब कि दुआ को अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस आयत के अंदर इबादत फरमा रहे हैं। दुआ जो है ये कई माना के अंदर आता है। कुरान मजीद के अंदर दुआ इबादत के माने में भी आया है। फरमाया, वला तदउ मिन दूनिल्लाहि मा ला यनफउक वला यदुर्रुक फ़इन फ़अल्त फ़इन्नक इज़म मिनज़ ज़ालिमीन। सूरत यूनुस की आयत नंबर 106 के अंदर मालिकुल मुल्क फरमाते हैं, वला तदउ मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के अलावा किसी को ना पुकारो। क्या मतलब कि अल्लाह ताला के अलावा किसी की इबादत ना करो। और मदद तलब करने के माना के अंदर भी दुआ का लफ्ज़ आता है, जैसा कि सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 23 के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाते हैं, व इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिह वदउ शुहदाअकुम। फरमाया, और अगर तुम अल्लाह के तरफ से जो नाज़िल हुआ है, और अगर तुम उस चीज़ में शक में हो जो हमने अपने बंदे पर नाज़िल किया है, फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिह, उन लोगों को जो कुफ़ारे मक्का थे उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला चैलेंज फरमा रहे हैं कि अगर तुम हमारे नाज़िल करदा कुरान मजीद हमारी आयात के अंदर शक करते हो और ये कहते हो कि ये नबी अपनी तरफ से बना लेता है, फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिह, तो तुम भी इस तरह की कोई सूरत बना कर दिखाओ। वदउ शुहदाअकुम, वदउ और मदद तलब कर लो और पुकार लो, शुहदाअकुम अपने उन गवाहों को, मिन दूनिल्लाह अल्लाह ताला के अलावा जिनकी तुम इबादत करते हो, इन कुंतुम सादिकीन अगर तुम सच्चे हो। तो यहाँ वदउ शुहदाअकुम बुला लो यानी मदद तलब कर लो। तो यहाँ दुआ बिमाना अल-इस्तिआना मदद तलब करने के माना के अंदर आया है, और सवाल के माना में भी कुरान मजीद के अंदर दुआ का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, उदऊनी अस्तजिब लकुम, उदऊनी अस्तजिब लकुम, मुझे पुकारो मैं तुम्हारी पुकार को सुनूंगा। कि क्या मतलब कि मुझसे सवाल करो। और निदा के माने में भी आया है, पुकारने के माने में भी, यौम नदउ कुल्ला उनासिम बिइमामिहिम, बुलाने के माने में, निदा के माने में। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरत अल-इसरा के अंदर, यौम नदउ, हम बुलाएंगे, कुल्ला उनासिम बिइमामिहिम, यानी यहाँ बुलाने के माने में इस्तेमाल हुआ है। तो दुआ जो है ये बहुत ही अहमियत रखती है शरीयत इस्लामिया के अंदर। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अहले मक्का बुतों की इबादत तो करते थे, लेकिन जब कहीं फंस जाते थे, वइज़ा रकबू फ़िल फ़ुल्क दअवुल्लाह मुख़लिसीन लहुद्दीन, जब कश्ती में सवार होते, कश्ती अगर समुंदर की लहरों की अंदर फंसती तो फिर दअवुल्लाह मुख़लिसीन लहुद्दीन, तो उस टाइम फिर खालिस अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पुकारते। फलम्मा नज्जाहुम इलल बर्रि इज़ा हुम युशरिकून। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरत अल-अनकबूत की आयत नंबर 65 के अंदर फरमाते हैं कि जब हम उनको निजात देते तो फिर उसके बाद फिर वो शिरक करना शुरू कर देते।
اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا غَشِيَهُم مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، اور جب ان کو کوئی موج ڈھانپ لیتی سمندر کے اندر، ایسی موج کا ذلل کہ جو سایوں کی طرح ہوتی، بڑی بڑی موجیں جب ان کی کشتیوں کو الٹانے لگتی، دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو بڑے خالص ہو کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف آتے۔ تو میرے بھائیوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہر ٹائم پکارنا چاہیے، پریشانی آئی پھر بھی پکارنا چاہیے، ہم پریشان نہیں ہیں تو پھر بھی پکارنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہر ٹائم انسان پکارتا رہے۔ فرمایا وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُم مُنِيبِينَ إِلَيْهِ، جب ان کو کوئی پریشانی آتی ہے، کوئی تکلیف آتی ہے، تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف آتے ہیں۔ لیکن ثم اذا ذاقهم منہ رحمہ اذا فریق منہم بربہم یشرکون، جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے کشادگی آ جاتی ہے، پریشانی ختم ہو جاتی ہے، تو پھر انسان اللہ تعالیٰ کو بھول جاتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہمیں ہر ٹائم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پکارتے رہنا چاہیے۔ دعا بڑی اہمیت رکھتی ہے شریعت اسلامیہ کے اندر۔ اگر انسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پکارتا رہے، مسلمان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اپنی دعاؤں کے اندر پکارتا رہے، جو بھی چیز مانگنی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگتا رہے، تو پھر اس کو کبھی کوئی پریشانی آئے گی نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کے راوی ہیں، فرماتے ہیں لیس شیء اکرم علی اللہ من الدعاء، ترمذی شریف کی روایت ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک دعا سے زیادہ تکریم عزت والی کوئی اور چیز نہیں ہے، ترمذی شریف کی روایت ہے۔ تو میرے بھائیوں، دعا کرتے رہنا چاہیے، پکارتے رہنا چاہیے۔ اور پھر دعا کی کیا کنڈیشن ہے؟ دعا لازمی قبول ہوتی ہے۔ دعا کی کیفیت حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ روایت سماعت فرمائیں، ترمذی شریف کی روایت ہے، کتنی پیاری روایت ہے، کتنی ہمیں امید دلانے والی روایت ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہم پکارتے رہیں، کتنی امید والی روایت ہے۔ حدیث ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما علی الارض مسلم یدعو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بدعوۃ الا آتاہ اللہ ایاہ او صرف عنہ من السوء مثلہا، فرمایا کہ کوئی بھی انسان، کوئی بھی مسلمان جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پکارتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بندے کی دعا کو لازمی قبول کرتے ہیں۔ لازمی قبول کرنے کی کچھ کنڈیشنز آ جاتی ہیں۔ فرمایا پہلی صورت کیا ہوتی ہے؟ نمبر 1 الا آتاہ اللہ ایاہ، جو انسان مانگ رہا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو دے دیتے ہیں۔ ہمیں اس حدیث کو سن کر غور کرنا چاہیے کہ جو لوگ کہتے ہیں جی ہم مانگتے رہتے ہیں، مانگتے رہتے ہیں، ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ ہماری سنتا نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ دعا کو قبول کرتے ہیں، لیکن دعا کی قبولیت کی کچھ کیفیات ہیں، کچھ کنڈیشنز ہیں، کچھ کیفیات ہیں۔ ہم ان کیفیات کو اگر سمجھ لیں تو پھر کبھی بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو مانگنے سے، دعا کرنے سے ہم کبھی بھی نا امید نہ ہوں۔ نمبر 1 کیفیت کیا ہوتی ہے؟ الا آتاہ اللہ ایاہ، جو انسان مانگ رہا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو عطا فرما دیتے ہیں، اس کو وہ مل جاتا ہے۔ دوسرا او صرف عنہ من السوء مثلہا، نمبر 1 کہ جو انسان مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو دے دیتے ہیں۔ نمبر 2 کہ اس کے عوض اللہ سبحانہ و تعالیٰ کوئی اور پریشانی سے دور کر دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، مالک الملک کو پتہ ہے اس بندے کو کیا چاہیے، اس کو کیا چاہیے، فرمایا اس کے عوض اللہ تعالیٰ اس سے کوئی اور پریشانی دور فرما دیتے ہیں۔ ما لم یدع باسم او قطیعۃ الرحم، آگے شرطیں اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دی، فرمایا کہ دعا ما لم یدع باسم، کسی گناہ کا کام کرنے کی دعا نہ ہو۔ اگر کوئی ایسا کام کرنے کی دعا ہو کہ یا اللہ مجھے توفیق دے کہ میں فلاں بندے کی جیب کاٹ سکوں، اللہ مجھے چوری کرنے کی توفیق دے، مجھے جھوٹ بولنے کی توفیق دے، ایسی دعا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں ما لم یدعو باسم، اگر گناہ کرنے کی دعا کر رہا ہے تو پھر وہ کبھی قبول نہیں ہوتی۔ او قطیعۃ رحم، دوسری چیز فرمایا او قطیعۃ رحم، یا رشتہ داری کو ختم کرنے کی دعا کر رہا ہے تو وہ بھی
نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قبول نہیں ہوتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ ارشاد فرمایا فقال رجل من القوم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب صحابہ نے حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، راوی حدیث فرماتے ہیں کہ جب صحابہ نے یہ بات سنی تو بڑا تعجب کیا کہ کوئی دعا رد نہیں ہوتی۔ تو ایک آدمی اسی ٹائم کھڑا ہو گیا تو اس نے کہا اللہ کے رسول اذن نکثر کہ ہم بہت زیادہ دعا کریں گے، ہم تو دعائیں کرتے رہیں گے، اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہیں گے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تم دعا کرتے رہو، اللہ اکثر، تم کچھ بھی مانگتے رہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے خزانوں میں کبھی بھی کمی نہیں ہوتی۔ اسی طرح حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، یہ روایت حضرت عبادہ بن صامت کی تھی۔ یہ روایت جو دوسری سنانے لگا ہوں یہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے۔ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یستجاب لأحدکم ما لم یعجل و ما لم یعجل، فرمایا کہ ہر بندے کی دعا قبول ہوتی ہے، کب تک؟ اس وقت تک کہ وہ جلدی نہیں کرتا۔ کئی کہتے ہیں کہ میں نے پکارا یا اللہ مجھے ابھی دے، یا اللہ مجھے ابھی دے، فرمایا نہیں، ما لم یعجل، یہ متفق علیہ روایت ہے۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں وہ جلدی کیا کرتا ہے کہ قد دعوت ربی فلم یستجاب لی، کہتا ہے جی میں تو مانگتا رہا ہوں تو مجھے میری دعا قبول نہیں ہوتی۔ نہیں، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں دعا لازمی قبول ہوتی ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پتہ ہے کہ اس کی قبولیت کا کون سا وقت ہے۔ اور اسی روایت کے اندر فرمایا لا یزال یستجاب للعبد، فرمایا آدمی مانگتا رہتا ہے، اس کی دعا قبول ہوتی رہتی ہے، کب تک؟ ما لم یدعو باسم، جس طرح پچھلی روایت کے اندر آیا تھا کہ ما لم یدعو باسم، اگر گناہ کرنے کی دعا کرتا ہے تو وہ دعا قبول نہیں ہوتی۔ اور قطیعت رحم، اور فرمایا کہ اگر رشتہ داری کو قطع تعلق ختم کرنے کی دعا کرتا ہے تو فرمایا وہ بھی قبول نہیں ہوتی۔ قیل یا رسول اللہ مل استعجال، صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول یہ جلدی کیا ہے؟ کہ کوئی دعا کے اندر اگر جلدی کرتا ہے تو کیا مطلب ہے؟ فرمایا یقول، بندہ کہتا ہے قد دعوت وقد دعوت وقد دعوت، میں مانگتا ہوں فلم ارى یستجیب لی، میں دیکھتا ہوں کہ میری دعا قبول نہیں ہوتی۔ فیستحسر عند ذلك ویدعو الدعاء، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں وہ مانگ کے نا امید ہو جاتا ہے، کچھ وقت ایک دو دفعہ مانگتا ہے اور کہتا ہے کہ میری جلدی دعا قبول ہو جائے، نا امید ہو کر وہ دعا کو چھوڑ دیتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دعا کو کبھی بھی انسان کو چھوڑنا نہیں چاہیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگتے رہنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھ سے مانگتے رہو۔ پھر دعا کی آگے کچھ صفات ہیں، کچھ شرائط ہیں۔ پہلی کہ جو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کے اندر آتا ہے، فرمایا ربکم حی کریم یستحیی من عبدہ اذا رفع یدیہ ان یردہما صفرا، ابو داود کے اندر روایت آتی ہے۔ صفت کیا ہے کہ ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگنا، اس طرح بالکل ایسے ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگنا، اور پھر بڑے دھیمے انداز سے ایسے پیار سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف اپنا ذہن کر کے، اپنا دل و دماغ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف کر کے اپنے دل سے اللہ تعالیٰ سے مانگنا۔ یقین کریں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسی مانگی ہوئی دعا رد نہیں فرماتے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان اللہ حی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ تم سے زیادہ بھی حیا والے ہیں۔ فرمایا اللہ سبحانہ و تعالیٰ یستحیی من عبدہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ، جس طرح ایک دنیاوی مثال دینے لگا ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے تو بہت بلند مثالیں ہیں، ایک سمجھنے کے لیے مثال دینے لگا ہوں کہ جس طرح کسی سے کوئی مانگتے ہیں تو بعض دفعہ بندے کچھ صفات ہوتی ہیں کہ وہ انکار کرنے کے اندر شرم محسوس کرتے ہیں، تو یہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یستحیی من عبدہ اذا رفع یدیہ ان یردہما صفرا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی بڑے حیا والے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ حیا فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے ہاتھوں کو اٹھاتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بندے کے ہاتھوں کو خالی لٹا دے۔ اللہ اکبر، ابو داود کی روایت ہے۔ نمبر 2، پہلے نمبر کے ہاتھ اٹھانا چاہیے۔ دوسرا
इखलास हो। ये हाथ अगर नहीं भी बंदा उठाता तो दुआ तो वो भी दुआ ही होती है, ये नहीं कि हाथ ना उठाएं फिर दुआ नहीं होती, लेकिन एक सिफ़ात हैं दुआ की, मांगने की। दूसरा, इखलास, बंदा अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगने में मुखलिस हो। जैसा कि हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे बैठा हुआ था, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे कुछ बातें इरशाद फरमाईं, जिनमें एक बात यह भी थी, इहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़क, ए अब्दुल्ला, ए मेरे चचा के बेटे, इहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़क, तुम अल्लाह की हिफाजत करो, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा। इहफ़ज़िल्लाह तजिदहु तुजाहक, तू अल्लाह की हिफाजत कर, तू जहाँ भी जाएगा तू अपने सामने अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पाएगा। वइज़ा सअलता फ़स्अलिल्लाह, जब भी मांग, जब भी कोई दुआ कर, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ कर। वइज़ा इस्तअनता फ़स्तअन बिल्लाह, जब भी औन तलब कर, जब भी मदद मांग, नबी अलैहि सलाम ने फरमाया अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांग। तो ये दूसरी सिफ़त होगी दुआ की। और दूसरी सिफ़त, पहली हाथों को उठाकर, और दूसरी बंदा मुखलस हो। तीसरी जो हदीस के अंदर हमने पढ़ी थी, अदमुल इस्तिअजाल, यानी जो पीछे हदीसें गुजरी हैं उनका ये निचोड़ है कि तीसरी दुआ की सिफ़त क्या है कि दुआ के अंदर जल्दी ना हो। और चौथी दुआ की सिफ़त कि दुआ के अंदर भलाई की दुआ हो, किसी बुरे काम के करने की ना हो। और पाँचवीं कि कता ताल्लुक़, किसी से रिश्ता ख़त्म करने की दुआ ना हो। और छठी कि अपने दिल को इंसान हाज़िर करके अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगे। और आखिरी सातवीं, उलमा ने और भी कुछ सिफ़ात बयान की हैं, मैं इन्हीं के ऊपर इख्तिसार करूँगा कि आखिरी जो दुआ है, आखिरी जो सिफ़त है दुआ की, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगने की, वो बड़ी अहम है। वो क्या है? इताबतुल मअकल, अपने खाना जो हम खाते हैं, जो हम कपड़े पहनते हैं, वो हलाल के हों। कोशिश करें कि हमारा खाना हलाल का हो, क्योंकि आइए हदीस समाअत फरमाइए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत के रावी हैं। इमाम मुस्लिम ने इस हदीस को सही मुस्लिम के अंदर ज़िक्र किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह तय्यबुन, अल्लाह सुब्हानहू व तआला तय्यब हैं, पाक हैं, ला यक़बलु इल्ला तय्यबा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ख़ुद भी तय्यब हैं और तय्यब चीज़ को, हलाल चीज़ को कबूल फरमाते हैं। व इन्नल्लाह अमरल मुअमिनीन बिमा अमर बिहिल मुरसलीन, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो नबियों को हुक्म दिया वही मोमिनीन को हुक्म दिया। फरमाया, या अय्युहर रुसुलु कुलू मिनत तय्यिबाति, ए पैगम्बरों खाओ हलाल चीज़ों से, वअमलू सालिहन इन्नी बिमा तअमलून अलीम, फरमाया नेकी के काम करो, जो तुम काम करते हो मैं जानता हूँ। वक़ाल तआला, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, जो तुम्हें हमने हलाल रिज़्क़ दिया है उस रिज़्क़ को खाओ। सुम्मा ज़कर रजुला, साहबी फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयात पढ़ के फिर फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बंदे का ज़िक्र किया कि जो बंदा बड़ी दूर के सफ़र करके, बड़ा लंबा सफ़र करके मक्का की तरफ पहुंचता है, हज करने के लिए पहुंचता है, बड़ा उसने सफ़र किया है, बड़ी सफ़र की कठिन हैं, बड़ी मुसीबतें दिली हैं, सफ़र करके पहुंचा है, युतील सफ़र, लंबा सफ़र, अशअसा अग़बरा, के गुबार की खा के रस्ते के अंदर उसके भाल वो भी परागंदा हो चुके हैं। यमुद्दु यदैहि इलस्समा, नबी अलैहि सल्लम फरमाते हैं अपने हाथों को अल्लाह ताला की तरफ बुलंद करके कहता है, या रब, या रब, ए अल्लाह, बड़ी दुआएं करता है। नबी अलैहि सल्लम फरमाते हैं, व मतअमुहु हरामुन व मशरबुहु हरामुन व मलबसुहु हरामुन व गुज़्ज़िय बिल हरामी फ़अन्ना युस्तजाबु लह, फरमाया उसका खाना भी हराम का, उसका पीना भी हराम का होता है, उसका लिबास भी हराम का, व गुज़्ज़िय बिल हराम, उसके जो लुक़मे उसके मुँह के अंदर गए हुए हैं बचपन में, उसको हराम की ग़ज़ा खिलाई गई है। फ़अन्ना युस्तजाबु लह, वो कितनी भी लंबी चौड़ी दुआएं करता रहे, उसकी दुआ कहाँ कबूल होगी। अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों, मुस्लिम शरीफ की इस रिवायत से पता चलता है कि हम अपने खाने को पाक करें, हलाल खाएं। हलाल खाने की दो चीज़ें हैं, दो सूरतें हैं। कुछ बंदे हराम कमा कर हलाल चीज़ खाते हैं, ये भी हराम का है। हराम के पैसे हों, हलाल की चीज़ हो, ये भी हराम का है। और हलाल के पैसे हों, नेकी के पैसे हों, कोई धोखे के पैसे ना हों, लेकिन चीज़ हराम लेकर खानी, ये दोनों चीज़ें नाजायज़ हैं। ये दोनों चीज़ें इस हदीस के अंदर आती हैं। तो मेरे भाइयों, जब तक हम
اپنا رزق حلال کا نہیں کریں گے اتنی دیر تک ہماری دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے بھائیو رمضان کا مہینہ ہے، بہت زیادہ دعائیں کریں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اٹھ کر دعائیں کریں، رات کو دعائیں کریں، ہر نماز کے بعد دعائیں کریں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پکاریں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ لازمی ہر مسلمان کی اللہ تعالیٰ دعائیں قبول فرمائیں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو سنا ہے سنایا ہے اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔